بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں تنظیم مشائخ عظام پاکستان کا، لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا، بین المذاہب و مسالک امن و اتحاد پاکستان کا، اور سفیر امن حضرت مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کا، جنہوں نے آج پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کیا. میں دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ مشائخ حضرات نے اور ان کی تنظیم نے جن توقعات کو ہم سے وابستہ کی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.